अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे भाई बहनों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से ही होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सूरह यासीन के बारे में, जो इतनी बाबरकत वाली और फजीलत वाली सूरह मुबारक है। मेरे प्यारे भाई बहनों, अगर आप लोग अपने घर में बैठकर रोजाना सूरह यासीन को पढ़ते हो या फिर हमारे चैनल से इस वीडियो के अंदर दिल लगाकर पूरे यकीन के साथ सुनते हो तो अल्लाह ताला आपके घर में बेपनाह बरकतें पैदा फरमा देता है, आपके घर से तमाम बुरी बलाओं को दूर कर देता है। इंशाअल्लाह आपके घर में कभी भी रिस्क की तंगी नहीं रहेगी और आपके घर से तमाम परेशानियां हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग अपनी दुकान में बैठकर रोजाना सूरह यासीन को पढ़ते हो या फिर हमारे इस चैनल से दिल लगाकर पूरे यकीन के साथ सुनते हो तो अल्लाह ताला आपकी दुकान में बेपनाह बरकतें पैदा फरमा देता है। इंशाअल्लाह आपकी दुकान में पैसा ही पैसा दिखना शुरू हो जाता है और आपकी दुकान तेजी के साथ चलना शुरू हो जाती है। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग अपनी कारोबार की जगह पर सूरह यासीन को पढ़ते हो या फिर हमारे इस चैनल से हमारे इस वीडियो के अंदर दिल लगाकर पूरे यकीन के साथ सुन लिया करते हो तो अल्लाह पाक आपके कारोबार में बेपनाह बेशुमार बरकतें पैदा फरमा देता है, आपके कारोबार से तमाम बुरी बलाओं को दूर कर देगा। इंशाअल्लाह आपका कारोबार तेजी के साथ चलना शुरू हो जाएगा और आपका कारोबार खूब तरक्की करना शुरू कर देगा। तो प्यारे दोस्तों, आप लोग आज से ही ये इरादा कर लीजिए कि आप लोग रोजाना हमारे इस चैनल से सूरह यासीन को सुना करोगे, क्योंकि हम लोग अपने चैनल पर रोजाना सूरह यासीन को सुनाते हैं। इसीलिए आप लोग हमें सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में आमीन लिख दीजिए और सवाब की नियत से इस वीडियो को आगे शेयर कर दीजिए। और हाँ मेरे दोस्तों, मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं, अगर आप लोग अल्लाह पर यकीन रख के इस सूरह मुबारक को मुकम्मल सुनेंगे तभी आप लोगों को इससे फायदे देखने को मिलेंगे। अगर आप लोग अल्लाह पर यकीन रख के इस सूरह मुबारक को मुकम्मल नहीं सुनेंगे तो आप लोगों को इससे फायदे देखने को नहीं मिलेंगे। तो आप लोग अल्लाह पर पूरा यकीन रख के इस सूरह मुबारक को मुकम्मल सुने। तो ये लीजिए मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग सुन लीजिए सूरह यासीन दिल लगाकर पूरे यकीन के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यासीन वल क़ुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तक़ीम तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम लितुन्ज़िर क़ौमन मा उन्ज़िर आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दन व मिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून वसवाअन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून इन्नमा तुन्ज़िरु मन इत्तबअ अज़्ज़िक्र व ख़शिय अर्रहमान बिलग़ैब फबश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम इन्ना नहनु नुह्यिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आथारहुम व कुल्ल शैइन अहसयनाहु फ़ी इमामिन मुबीन वضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفين وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني فإنه فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردنا الرحمن لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني
وجعلني من المكرمين وما أرسلنا على قومه من بعده من وجود من السماء وما كنا منزلين يا كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أخلقنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع الذين محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكلنا في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم يوقظون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديهم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم يوصلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما
علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر ما كان حجا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون